बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस में अमरीकी सदर और काबीना से अहम मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात आज अमरीका में ईस्टर्न वक्त के मुताबिक दोपहर 1 बजे यानी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे के करीब होगी। ज़राए के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज में ज़ोहराना देंगे। फील्ड मार्शल का तारीखी दौरा आलमी सतह पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की पहचान की अक्कासी का मजहर है। मुलाकात पाकिस्तान की अस्करी क़यादत पर बढ़ते हुए एतमाद और अहमियत की निशानदही करती है। फील्ड मार्शल को व्हाइट हाउस में मदऊ करना अमरीकी खारिजा पॉलिसी में पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक तरजीह का वाज़ेह इशारा है। अमरीका इलाकाई इस्तेहकाम को बरकरार रखने में पाकिस्तान के किरदार से बखूबी वाकिफ है। फील्ड मार्शल की सदर ट्रंप से मुलाकात पाकिस्तान का जनूबी एशिया में नेट रीजनल स्टेबलाइजर के तौर पर किरदार वाज़ेह करता है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर पैगाम कहते हैं कि आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और ट्रंप की मुलाकात पाक अमरीका ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त है। भारत ने मुश्किल अमन की तरफ तमाम कोशिशों की मुखालिफत की। पाकिस्तान से शिकस्त खाने के बाद भारत ने अमरीका की सफारती मुदाखलत की भी मुखालिफत की। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान तसादुम चाहता है और ना ही भारत से मुकालमे के लिए बेचैन है। अमन दोनों ममालिक के मफाद में है। तनाज़ात का कोई यस्करी हल नहीं। भारत की आबी जारहियत मकबूजा कश्मीर में जुल्म जबर और दहशत गर्दी को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना ऐसे मौक़िफ़ हैं जो ज्यादा देर तक बरकरार नहीं रह सकते। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास से खिताब में कहा कि इसराइल ने ईरान के खिलाफ खुली जारहियत की। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल आलमी अमन के लिए खतरनाक है। गजा में 50,000 से ज्यादा बच्चे, बूढ़े, जवान और डॉक्टर शहीद कर दिए गए। गजा फलस्तीन की सूरत हाल पर आलमी ज़मीर कब जागेगा? इसराइल ने हमारे हमसाया मुल्क बरादर मुल्क ईरान के ख़िलाफ़ खुली जारहियत की है और सैकड़ों लोग वहाँ पर शहीद हो गए हैं और सैकड़ों ज़ख्मी हैं। मैं समझता हूँ कि ये न सिर्फ ख़त्ते के लिए बहुत ख़तरनाक है बल्कि ये आलमी अमन के लिए बहुत ख़तरनाक है। इसके अलावा गज़ा में जो इस वक्त जो सूरत हाल है, मैं समझता हूँ कि वो इंतहाई न सिर्फ दिलगीर है, इंतहाई अफसोसनाक है। जो जुल्म का बाज़ार गर्म है, मैं समझता हूँ कि इसके लिए भी आलमी ज़मीर को अब कब जागेगा। अल्लाह ताला ने हमें अज़ीम फ़तह अता फ़रमाई है और अल्लाह ताला की कमाल मेहरबानी से और अफ़वाज पाकिस्तान की शानदार कारकर्दगी और फाइनली मैं समझता हूँ कि ये जो अभी हमारे जो डेलीगेशंस बाहर गए थे पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करने के लिए बिलावल भुट्टो साहब की लीडरशिप में उन्होंने जाके पाकिस्तान की भरपूर नुमाइंदगी की। IMF को हमने पूरी तरह बता दिया था कि हम ज़राअत के ऊपर कोई हम टैक्स नहीं लगने देंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार ने सेनेट में इज़हार ख्याल करते हुए कहा है कि ईरान इसराइल जंग से न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए सख्त खतरा है। 21 मुस्लिम मुल्कों ने मुश्तरका बयान में ईरान पर इसराइली जारहियत की सख्त मजम्मत की है। 13 जून को इसराइल ने आलमी कवानीन के खिलाफ ईरान पर हमला किया। मुस्लिम ममालिक ने फौरी तौर पर जंग बंदी का मुतालबा किया है। Israel's recent attacks on Islamic Republic of Iran since 13th of June 2025 and any actions that contravene international law and the purposes and the principles of Charter of United Nations. The imperative need to halt Israeli hostilities against Iran, which come during a time of increasing tension in the Middle East, and to work towards de-escalation to achieve a comprehensive ceasefire and restoration of calm, while expressing great concern regarding this dangerous escalation, which threatens to have serious consequences on the peace and stability of the entire region. The urgent necessity of establishing a Middle East zone free of nuclear weapons and other weapons of mass destruction, all countries of the Middle East to join the Treaty of the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, NPT.
بھارتی ہردرمی برقرار، پہلگام واقعے پر کسی بھی قسم کی ثالثی مسترد کر دی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مودی اور ٹرمپ کے درمیان 35 منٹ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ مودی نے ٹرمپ کو آپریشن سندور سے متعلق تفصیلات سے آگاہ کیا۔ بھارتی فارن سیکرٹری وکرم مسری نے بتایا کہ مودی نے ٹرمپ کو بتایا ہے کہ بھارت نے کبھی ثالثی قبول نہیں کی، نہ اب کرتا ہے اور نہ آئندہ کرے گا۔ امریکہ ثالثی کے لیے تیار ہے لیکن زبردستی ممکن نہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس نے ایک سوال کے جواب میں کہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے بھارت اور پاکستان کے درمیان کشمیر مسئلے پر ثالثی کی پیشکش کی ہے، تاہم وہ کسی فریق کو یہ پیشکش قبول کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ صدر ٹرمپ نے واضح کیا ہے کہ ہر ملک کو اپنا مستقبل خود طے کرنے کا حق حاصل ہے، وہ مدد کی پیشکش کرتے ہیں، قبول کرنا یا نہ کرنا متعلقہ فریق کا فیصلہ ہوتا ہے۔ ٹیمی بروس نے مزید کہا کہ امریکہ جنوبی ایشیا میں کشیدگی کم کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے، لیکن امریکہ دوسرے ممالک کے فیصلوں پر رائے نہیں دے سکتا۔ خوشی ہے کہ صدر ٹرمپ مدد کا جذبہ رکھتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ اسرائیلی فوج نے ایران پر دوبارہ حملے شروع کر دیے ہیں۔ ایرانی دارالحکومت تہران دھماکوں سے گونج اٹھا۔ عرب میڈیا کے مطابق تہران کے مختلف علاقوں میں دھوئیں کے بادل اٹھ رہے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے تہران کے مضافاتی علاقے لوزیان پر بھی شدید بمباری کی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کے نیوکلیئر پروگرام کے مرکزی فیوجن سینٹر کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ ایران کے صنعتی شہر کاراج پر بھی اسرائیلی حملہ ہوا ہے۔ امریکہ جان لے ایران کبھی ہتھیار نہیں ڈالے گا۔ آیت اللہ خامنائی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ فضائی حدود کی خلاف ورزیوں پر خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ ایرانی تاریخ سے لوگ باخبر ہیں، دھمکیوں کا جواب کیسے دیتا ہے۔ یہ قوم کبھی بھی دباؤ کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے گی۔ صہیونی حکومت کو اپنے اقدامات کا خمیازہ بھگتنا ہوگا۔ امریکی مداخلت کے نتائج سنگین ہوں گے۔ اسرائیل نے بڑی غلطی کی، سزا بھی ضرور ملے گی۔ ہم شہداء کا خون اور اپنی زمین پر حملے نہیں بھولیں گے۔ دشمن مسلم ممالک میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے، ہم اپنے شہداء کا خون رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ جرمن وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران پر واضح کر دیا ہے کہ مذاکرات کی میز پر آنے کے لیے ابھی بھی دیر نہیں ہوئی۔ قابل بھروسہ یقین دہانی کرائیں کہ وہ جوہری ہتھیار بنانے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ ہم اب بھی جوہری پروگرام کے حل پر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ ایران کو جلد عمل کرنا ہوگا۔ ایران کی نیت مخلصانہ ہے تو مذاکرات کی میز پر واپس آ سکتا ہے۔ ایک جانب اسرائیل کے ایران کے عسکری انفراسٹرکچر پر بڑے حملوں میں کامیابی کے دعوے، تو دوسری جانب جانبہ اسرائیل پر مسلسل ایرانی میزائلوں کی باری سے انٹرسیپٹرز ختم ہونے لگے ہیں۔ امریکی انٹیلیجنس کے اعلیٰ اہلکار کے حوالے سے امریکی جریدے وال سٹریٹ جرنل کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کے طویل فاصلے کے میزائل روکنے والے دفاعی نظام بری طرح دباؤ کا شکار ہو چکے ہیں۔ تیزی سے کم انٹرسیپٹرز کی تعداد اسرائیلی دفاعی نظام کی پائیداری پر سوالیہ نشان بن چکی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیلی حملوں کے جواب میں ایران سینکڑوں بیلسٹک میزائل داغ چکا ہے۔ اسرائیلی دفاعی نظام نے زیادہ تر حملوں کو ناکام بنایا، مگر اس کی بھاری قیمت چکانا پڑی ہے۔ ایران کا نصف سے زائد میزائل ذخیرہ اب بھی محفوظ ہے۔ ایران کے کئی میزائل ممکنہ طور پر زیر زمین تنصیبات میں چھپائے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی اسپیشل ٹیکنالوجی زون اتھارٹی سے منظور شدہ پنجاب کا پہلا ادارہ بن گیا۔ سلیکان بلاک کی منظوری۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی میں دنیا کے بڑے اور نامور انٹرنیشنل آئی ٹی گروپس کا اظہار دلچسپی۔ لندن کا نامور امپیریل کالج اشتراک سے میڈیکل کالج اور اسپیشل اسپتال بنائے گا۔ نیٹ سول نواز شریف آئی ٹی سٹی میں پاکستان کی پہلی جامعہ آئی ٹی یونیورسٹی قائم کرے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا نواز شریف آئی ٹی سٹی کے قیام کے لیے مزید مؤثر، تیز تر اور ضروری اقدامات کی ضرورت پر زور۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان نے کہا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت نہیں، ہمارے حقوق سلب کیے گئے ہیں۔ 6500 ارب روپے خسارے کا بجٹ پیش کیا گیا ہے۔ شرح سود اس سال مزید بڑھے گی، خسارہ بھی بڑھے گا۔ ایران نے تھریٹ دیا ہے تیل کی فراہمی مشکل ہو سکتی ہے۔ دنیا میں تیل کی روزانہ پیداوار 8 کروڑ بیرل ہے۔ 10 کروڑ 40 لاکھ بیرل تیل کی کھپت ہے۔ کوئی آزاد رائے نہیں ہے اور کوئی ڈیموکریسی پاکستان میں نہیں ہے۔ ان حالات میں ہم لوگ یہاں پہ جی رہے ہیں۔ یہاں پہ جس طرح کے ہمارے حقوق سلب کیے گئے وہ آپ کے سامنے میرے ساتھیوں نے رکھ دیے ہیں۔ آپ کا بجٹ تقریباً 6500 ارب روپے کے خسارے کا بجٹ جو پیش کیا گیا، سود کی پیمنٹس ہیں وہ تقریباً 7800 ارب روپے کی ہیں سال، وہ مزید بڑھیں گی۔ اس کا مطلب ہے خسارہ آپ کا بڑھے گا۔ دنیا کی پیداوار تیل کی تقریباً 8 کروڑ 20 لاکھ بیرل فی ڈے ہے۔ ایران کا اس میں حصہ تقریباً 35 سے 40 لاکھ بیرل فی ڈے ہے۔ 10 کروڑ 40 لاکھ بیرل آپ کا دن کی کھپت ہے۔
तेल की दुनिया में, तो बैरिस्टर साहब मुझे बताएं कि तेल या अफगानिस्तान से लाएंगे या ताशकंद से लाएंगे, जहाज के जरिए लाएंगे, कहां से लाएंगे? पीपल्स पार्टी के सेनेटर शरी रहमान ने कहा है कि कर्जों और दिफा के लिए बजट बढ़ रहा है, तरक्याती बजट के लिए पैसों की कमी है। आज भी करोड़ों बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, पानी की किल्लत और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मामलात भी ज़्यादा तवज्जो की मुतकाज़ी हैं। पाकिस्तान पानी से भी की किल्लत में आ चुका है। 2025 में वी हैव बिकम वाटर स्केर्स। पानी की किल्लत भी और फूड इनसिक्योरिटी सूबों में जो नज़र आ रही है वो भी इसके अंदर आती है। लेकिन माहौलियात के हवाले से मैं अफसोस से कहूँगी, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन वाली बजट जो है उसको 7.2 अरब से इसको आधा से भी कम कर दिया है जी। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगी कि इन हालात में क्लाइमेट बजट को आधा करना मैं समझती हूँ बड़ी तंग नज़री है। पाकिस्तान में मिनिमम वेज क्यों नहीं बढ़ाया गया सर? सैलरीज की बात हो रही है, पेंशन्स की बात हो रही है, सब की बात हो रही है। हमने अपनी तनख्वाहें बढ़ा ली, लेकिन जो गरीब है उसका मिनिमम वेज नहीं बढ़ाया।